subscribe to our channel. Click the subscribe button and bell icon. تاجدارِ مدینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تعریف سونے نبی نی کہ جس امتی جس نبی نے امتی ہونی خواہش کم و بیش ایک لاکھ جو بھی ادا پہ گمراہ میں کی تھی آنکھیں جس وقت اشر نہ میدان ہو سی اشر نہ میدان ہو سی نفسا نفسی نہ عالم ہو سی ہر ایک بندے کی اپنی اپنی پہی ہو سی उस वक्त गुनाहगारा की जड़ा मान है वो अपने सोने नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतै वे जिस वक्त उसे शरीफ फरमा सन शायद नी कलम उठी लेकिन गल तारीफ की थी। جاوید موجود لیکن شافع محشر بس آقا ہمارے حسن نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا کہ تو سکے پتا کہ آپ نے نرینہ اولاد ایک اسی ابراہیم جس وقت انہوں نے اکیلے بیٹے نہیں وفات ہوئی نبی پاک بہت زیادہ غمگین ہوئے بی بی عائشہ گل فرمائی کہ اے نبی اللہ پاک ہر نبی کی یہ فضیلت عطا کیتی ہوئے کہ اپنی زندگی وچ ایک دعا ہو ایسی کر سکنے کہ جیڑی اللہ پاک کسے صورت وچ وی رد نہیں کرن لگے تو سا اللہ پاک انہوں اپنے ابراہیم نے زندگی دوبارہ مانگ لو قربان جا سا گناہگاراں نے مان نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوتے ہیں ایک گل فرمائی کہ اے عائشہ جیڑی ہو ایک دعا اللہ پاک نے قبول کرنی او محشر نے میدان وچ جس وقت میری امت اتے مصیبت نہ وقت ہو سی میں اپنی گناہگار امت نے بخشش واسطے بچا کر رکھی ہو تو شاعر نے کلم اٹھی لکھی گل تحریر کیتی سارے نبی جاوید موجود لیکن شافع محشر بس آقا ہمارے حسن تو ایک آواز دیتی او کملے والے دے پاک در بار Okay, now don't need to get to yet. Got it, but
subscribe to our channel, click the subscribe button and bell icon.